زبان لٹک کر سینے پر آ گئی آج کا واقعہ بلم بن باورا کے بارے میں ہے یہ شخص اپنے دور کا بہت بڑا عالم اور عابد و زاہد تھا اور اس کو اس میں اعظم کا بھی علم تھا یہ اپنی جگہ بیٹھا ہوا اپنی روحانیت سے عرش اعظم کو دیکھ لیا کرتا تھا اور بہت ہی متجاب الدعوات تھا کہ اس کی دعائیں بہت زیادہ مقبول ہوا کرتی تھیں اس کے شاگردوں کی تعداد بھی بہت زیادہ تھی مشہور یہ ہے کہ اس کے درسگاہ میں طالب علموں کی دباتیں بارہ ہزار تھیں جب حضرت موسیٰ علیہ السلام قوم جبارین سے جہاد کرنے کے لیے بنی اسرائیل کے لشکروں کو لے کر روانہ ہوئے تو بلم بن باورہ کی قوم اس کے پاس گھبراتی ہوئی آئی اور کہا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت ہی بڑا اور نہائیت ہی طاقتور لشکر لے کر حملہ آور ہونے والے ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں کو ہماری زمینوں سے نکال کر یہ زمین اپنی قوم بنی اسرائیل کو دے دیں اس لیے آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے ایسی بد دعا کر دیجئے کہ وہ شکست کھا کر واپس لوڑ جائیں آپ چونکہ مستجاب اس لیے آپ کی دعا ضرور مقبول ہو جائے گی یہ سن کر بلم بن کانپ اٹھا اور کہنے لگا کہ تم برا ہو خدا کی پناہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تو اللہ کے رسول ہیں اور ان کے لشکر میں مومنوں اور فرشتوں کی جماعت ہے ان پر بھلا میں کیسے اور کس طرح بد دعا کر سکتا ہوں لیکن اس کی قوم نے رو رو کر اور گڑ گڑا کر اس طرح اصرار کیا کہ اس نے یہ کہہ دیا کہ استخارہ کر لینے کے بعد اگر مجھے اجازت مل گئی تو بد دعا کر دوں گا مگر استخارہ کے بعد جب اس کو بد دعا کی اجازت نہیں ملی تو اس نے صاف صاف جواب دے دیا کہ اگر میں بد دعا کروں گا تو میری دنیا و آخرت دونوں برباد ہو جائے گی اس کے بعد اس کی قوم نے بہت سے گراں قدر ہدایا اور تحائف اس کی خدمت میں پیش کر کے بے پناہ اسرار کیا یہاں تک کہ بلم بن باورہ پر ہیرس اور لالچ کا بھوت سوار ہو گیا اور وہ مال کے جال میں پھنس گیا اور اپنی گدی پر سوار ہو کر بدعا کے لیے چل پڑا راستہ میں بار بار اس کی گدی ٹھہر جاتی اور منہ موڑ کر بھاگ جانا چاہتی تھی مگر یہ جی اس کو مار مار کر آگے بڑھاتا رہا یہاں تک کہ گدی کو اللہ تعالیٰ نے گوئی آئی کی طاقت عطا فرمائی اور اس نے کہا کہ افسوس اے بلم بن باورا تم کہاں اور کدھر جا رہا ہے دیکھ میرے آگے فرشتے ہیں جو میرا راستہ روکتے ہیں اور میرا موں موڑ کر مجھے پیچھے دھکیل رہے ہیں اے بلم تیرا برا ہو کیا تو اللہ کے نبی اور مؤمنین کی جماعت پر بد دعا کرے گا گدی کی تقریر سن کر بلند بن باورا واپس نہیں لوٹا یہاں تک کہ حسبان نامی پہاڑ پر چڑھ گیا اور بلندی سے حضرت موسا علیہ السلام کے لشکروں کو بغور دیکھا اور مال و دولت کے لالچ میں اس نے بد دعا شروع کر دی لیکن خدا کی شان کہ وہ حضرت موسا علیہ السلام کے لیے بد دعا کرتا تھا مگر اس کی زبان پر اس قوم کے لیے بت دعا جاری ہو جاتی تھی یہ دیکھ کر کئی مرتبہ اس کی قوم نے ٹوکا کہ اے بلبین باورا تم تو الٹی بد دعا کر رہے ہو تو اس نے کہا کہ اے میری قوم میں کیا کروں میں بولتا کچھ ہوں اور میری زبان سے کچھ اور ہی نکلتا ہے پھر اچانک اس پر یہ غذبے الہی نازل ہو گیا کہ اچانک اس کی زبان لٹک کر اس کے سینے پر آ گئی اس وقت بلم بن باورا نے اپنی قوم سے رو کر کہا کہ افسوس میری دنیا اور آخرت دونوں پر باد اور غارت ہو گئی میرا ایمان جاتا رہا اور میں قہر اور غضب میں گرفتار ہو گیا اب میری کوئی دعا قبول نہیں ہو سکتی مگر میں تم لوگوں کو مکر کی ایک چال بتاتا ہوں تم لوگ ایسا کرو تو شاید حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لشکروں کو شکست ہو جائے تم لوگ ہزاروں خوبصورت لڑکیوں کو بہترین شاک اور زیورات پہنا کر بنی اسرائیل کے لشکروں میں دو۔ اگر ان کا ایک آدمی بھی بد فیلی کرے گا تو پورے لشکر کو شکست ہو جائے گی چنانچہ بن باورا کی قوم نے اس کے بتائے ہوئے مکر کا جال بچھایا اور بہت سی خوبصورت لڑکیوں کو بناؤ سنگار کرا کر بنی اسرائیل کے لشکروں میں بھیجا یہاں تک کہ بنی اسرائیل کا ایک رئیس ایک لڑکی کے حسن و جمال پر فریفتہ ہو گیا اور اس کو اٹھا کر حضرت مسا علیہ السلام کے سامنے گیا اور فتویٰ پوچھا کہ اے اللہ کے نبی یہ عورت میرے لیے حلال ہے یا نہیں آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ خبردار یہ تیرے لیے حرام ہے فوراً اس کو اپنے سے الگ کر دو اور اللہ کے عذاب سے ڈر مگر اس رئیس پر ایسا بھوت سوار ہو گیا کہ وہ اپنے نبی کے فرمان کو ٹھکرا کر اس عورت کو اپنے خیمہ میں لے گیا اور اس کی بدفیلی کا اور نہوست کا یہ اثر ہوا کہ بنی اسرائیل کے لشکر میں اچانک تعاون کی وبا پھیل گئی اور گھنٹے بھر میں ستر ہزار آدمی مر گئے اور سارا لشکر تتر وطر ہو کر ناکام و نامراد واپس لوٹ آیا جس کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قلبی مبارک پر بہت ہی صدمہ گزرا بلم بن باورہ پہاڑ سے اتر کر مردود بارگاہِ الہی ہو گیا آخری دم تک اس کی زبان اس کے سینے پر لٹکتی رہی اور وہ بے ایمان ہو کر مر گیا اس واقعہ کو قرآن مجید نے ان الفاظ میں بیان فرمایا ہے ترجمہ اے محبوب انہیں اس بلن کی حوال سنائیے جس کو ہم نے اپنی آیتیں دی تو وہ ان آیتوں سے صاف نکل گیا پھر شیطان اس کے پیچھے لگ گیا تو وہ گمراہ ہو گیا اور اگر ہم چاہتے تو اس کو آیتوں کے سبب اوپر اٹھا لیتے مگر وہ تو زمین پکڑ کر رہ گیا اور اپنی خواہش کا تابع ہو گیا تو اس کا حال کتے کی طرح ہے کہ تو اس پر حملہ کرے جب بھی وہ زبان نکالے اور چھوڑ دے جب بھی وہ زبان نکالے یہی حال ہے ان لوگوں کا جو ہماری آیتوں کو جھٹلاتے ہیں تو اے محبوب آپ لوگوں کو نصیحت سناتے رہیے تاکہ لوگ دھیان رکھیں سورہ اعراف رکو نمبر بائیس پارہ نمبر نو بلم ان باورا کیوں سلیل ہوا روایت ہے کہ بعض انبیاء کرام نے خدا تعالیٰ سے دریافت کیا کہ تو نے بلم باورا کو اتنی کرامتیں عطا فرما کر پھر اس کو کیوں اتنی ذلت میں گرا دیا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس نے میری نعمتوں کا کبھی شکر ادا نہیں کیا اگر وہ شکر گزار ہوتا تو میں اس کی کرامتوں کو سلب کر کے اس کو دونوں جہان میں اس طرح ذلیل و خوار اور خائب و خاصی نہ کرتا درس ہدایت اس واقعے سے چند اسباق ہدایت میں ملتے ہیں نمبر ایک اس سے ان تمام لوگوں کو سبق حاصل کرنا چاہیے جو جان بوجھ کر اپنے دینوں ایمان کا سودا کرتے رہتے ہیں دیکھو بلم بن باورا کیا تھا اور کیا ہو گیا اس لیے اور صرف اس لیے کہ وہ مال و دولت کے لالچ میں گرفتار ہو گیا اور اللہ کے نبی پر دعا کرنے کے لیے تیار ہو گیا تو اس کا اس کا پر یہ ببال پڑا کہ دنیا اور آخرت میں ملعون ہو کر اس طرح مردود ہو گیا کہ عمر بھر کتے کی طرح لٹکتی ہوئی زبان لیے پھرا اور آخرت میں جہنم کی بھڑکتی اور شولہ دار آگ ایندھن بن گیا لہٰذا ہر مسلمان کو مال و دولت کے حرص اور لالچ کے جال سے ہمیشہ پرہیز کرنا چاہیے اور ہرگز ہرگز کبھی بھی مال کی تمام میں دین کے اندر ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے جو کہ اسلام کے خلاف ہوں ورنہ خوب سمجھ لو کہ کہرے الہی کی تلوار لٹک رہی ہے نمبر دو اس آنے سے عام آن مسلمان بھی کے سبق سیکھیں کہ حضرت موسا علیہ السلام کا لشکر جس میں ملائکہ اور مؤمنین تھے ظاہر ہے کہ اس لشکر کے ناکام ہونے کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا کیونکہ یہ ایسا روحانی اور ملکوتی لشکر تھا کہ ان کے گھوڑوں کی ٹاپ سے پہاڑ لرزہ کھا جاتے تھے مگر صرف ایک نصیب کے گناہ کے سبب ایسی نحوس پھیل گئی ملائکہ لشکر سے الگ ہو گئے اور تاؤن کے عذاب نے پورے لشکر میں ایسی ابتری پھیلا دی کہ پورا لشکر بکھر گیا اور یہ فوج ناکام نامراد ہو گئی اس لیے مسلمانوں کو لازم ہے کہ اگر وہ کفار کے مقابلہ میں فتح یاب ہونا چاہتے ہیں تو ہر وقت گناہوں بدکاریوں کی نحوست سے بچتے رہیں ورنہ فرشتوں کی مدد ختم ہو جائے گی اور مسلمانوں کا روغ کفار کے دلوں سے نکل جائے گا اور مسلمانوں کو نہ صرف ناکامی کا منہ دیکھنا پڑے گا بلکہ ان کی عسکری طاقت ہی فنا ہو جائے گی اور پوری قوم بھاگتے ہوئے کتوں بلکہ چوہوں کی طرح کفار کی مار اور ان کی تلوار کا لقمہ بن کر صفائی ہستی سے حرف غلط کی طرح مٹ جائے گی اللہ